बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, मौत बरहक है। हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है और मरने के बाद हर इंसान को उसके आमाल की जज़ा या सज़ा मिलेगी। इसके दो दर्जे हैं। एक मरने के बाद से क़यामत तक, उसको आलम बरज़ख कहते हैं, और दूसरा दर्जा क़यामत से लेकर अब्दुल आबाद तक है। इसको हश्र व नशर कहते हैं। इसमें पूरी जज़ा और सज़ा होगी। सब कुफ़ार और बाज़ गुनहगार मोमिनों को कब्र का अज़ाब होता है। आज की वीडियो अब हमारे लिए नहीं, आप अपने लिए सुनिए, और इस वीडियो के आखिर तक जो जो बातें की जाएं, उन बातों को अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करते हुए सोचिए कि हम कहाँ पर मौजूद हैं, हम क्या कर रहे हैं, हमारी हकीकत क्या है, हमारी हकीकत क्या होनी चाहिए थी, हमारी सच्चाई क्या है, हमारी सच्चाई क्या होनी चाहिए थी, हमें क्या करना है और क्या करना चाहिए था। बाज़ गुनाहगार मोमिनीन से कब्र का अज़ाब भी मुआफ़ हो जाता है, या वो गुनाह के मुताबिक अज़ाब पाकर निजात पा जाते हैं। साले मोमिन मर्द व औरत कब्र में ऐशो आराम से रहते हैं। वारिसों और दीगर मुसलमानों की खैर खैरात करने, कुरान मजीद व नवाफिल वगैरह पढ़ने और इसका इसाले सवाब व दुआ करने से भी मैयत के अज़ाब कब्र में तख़फ़ीफ़ हो जाती है। मगर काफिर को मरने के बाद कोई खैरात या दुआ वगैरह नफ़ा नहीं देती, खा कोई मोमिन ही ऐसा क्यों न करे। इसी तरह अगर कोई काफिर किसी काफिर या मोमिन मुर्दे के लिए दुआ करे या सदका दे तो हरगिज़ उसको नफ़ा न देगा। सवाब पहुँचाने के लिए किसी ख़ास चीज़ या किसी ख़ास वक्त या ख़ास तरीके की पाबंदी शरा शरीफ में नहीं है। ऐसी पाबंदी से बचना चाहिए, बल्कि जिस वक्त जो कुछ मुयस्सर हो वो माली या बदनी सवाब का काम अदा करके उसका सवाब बख्श दिया जाए। इसाले सवाब का काम रस्म की पाबंदी, दिखावे और नामो शोहरत के लिए ना किया जाए, और बिला ज़रूरत उधार और कर्ज लेकर रसूम की पाबंदी करना और भी गुनाह है। किसी ऐसी मसलहत से वक्त वगैरह की पाबंदी की जाए जो शरन जायज़ हो और उसको शरा की तरफ से लाजमी न समझा जाए तो कोई हरज नहीं। मगर आजकल जाहिलों की रस्मी पाबंदी के खौफ से बचना ज़रूरी है, वरना वो दलील बनाएंगे। नाज़रीन गिरामी, कब्र में मुर्दे से सवाल जवाब की तफसील एक दोस्त ने पूछी तो मालूम पड़ा कि ये तो सभी लोगों के इल्म में होनी चाहिए, और वो लोग जो कि जानते हैं, समझते हैं, बोझते हैं हालात व वाक़यात को, उनके नज़दीक तो ये बात बहुत ज़रूरी है और उन्हें तो मालूम होनी चाहिए। कब्र में मुर्दे से सवाल जवाब की तफसील ये है कि जब मुर्दे को उसके ख़ेश व अक़ारिब कब्र में रख कर वापस जाते हैं तो वो उनकी जूतियों की आवाज़ सुनता है। उस वक्त उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहते हैं, जो उसको बिठा कर पूछते हैं, मन रब्बु का, तेरा रब कौन है। मोमिन बंदा जवाब देता है, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह ताला है। मन नबीयु का, तेरा नबी कौन है। मोमिन बंदा जवाब देता है, नबी मोहम्मद, मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। मा दीनु का, तेरा दीन क्या है। मोमिन बंदा जवाब देता है, दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। बाज़ रिवायात में दूसरा सवाल इस तरह से है कि मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़र रुजुल, तो उस आदमी के बारे में क्या कहता है। मोमिन बंदा जवाब देता है, हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वो फरिश्ते कहेंगे, तुझे किसने बताया। वो कहेगा, मैंने अल्लाह की किताबें पढ़ी, उस पर ईमान लाया और तस्दीक की। बस उसके लिए कब्र में जन्नत की तरफ एक दरवाज़ा खोल दिया जाएगा, जिससे जन्नत की ठंडी ठंडी हवा और खुशबू उसके पास आती रहेगी और इसकी कब्र कुशादा और नूरानी कर दी जाएगी। अगर वो बंदा काफिर या मुनाफिक होता है तो सवालों के जवाब में कहता है, हा ला अदरी, अफसोस मैं कुछ नहीं जानता। वो फरिश्ते उसको लोहे के गुर्जों यानी हथौड़ों से ऐसे मारते हैं कि सिवाय जिन्नो इंस के तमाम मखलूक उसकी चीखें सुनती है, और कब्र उसको इस कदर दबाती है कि उसकी पसलियां इधर की उधर और उधर की इधर निकल जाती हैं। फिर दोज़ख की खिड़की उस पर खोल दी जाती है और वो हश्र तक इस अजाब में मुब्तला रहता है। हम लोग इस हाल तक पहुँच चुके हैं कि हम कोई भी बुरा अमल करते हैं, कोई भी बुरा काम करते हैं, कोई भी बुरी सोच हमारे जहन में आती है तो हम कहते हैं कि हाँ देखी जाएगी, हम देख लेंगे, अल्लाह से तौबा कर लेंगे, अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे, देखी जाएगी कितना बड़ा अजाब आता है, देखी जाएगी कितनी बड़ी मुसीबत आती है। अल्लाह अल्लाह, हम उस अजाब को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। इसलिए अपनी इस तर्ज फ़िक्र और रविश को हमें बदलना चाहिए। याद रखिए, हशर तक इंसान अजाब में मुब्तला रहेगा। अगर
اس پر عذاب مسلط کر دیا گیا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے معاف نہ کیا تو وہ حشر تک اس عذاب میں مبتلا رہے گا۔ البتہ بعض مومنوں کو بقدر گناہ عذاب پورا ہو کر اس سے پہلے بھی اس عذاب سے رہائی ہو جاتی ہے، اور کبھی محض اللہ پاک کے فضل و کرم سے اور کبھی دنیا کے لوگوں کی دعا اور صدقہ و خیرات وغیرہ کے ایصال ثواب سے بھی عذاب سے رہائی حاصل ہو جاتی ہے۔ جمعے کے روز کی برکت سے بھی ہر گناہ گار مومن کو اس روز عذاب سے رہائی ہو جاتی ہے۔ زگتہ قبر یعنی قبر کی تنگی و گھبراہٹ نیک بندوں کو بھی ہوتی ہے، جو کسی گناہ کے سبب یا کسی نعمت کا شکر ادا نہ کرنے کے سبب ذرا سی دیر کے لیے ہوتا ہے، پھر اسی وقت دور ہو جاتا ہے۔ بعض کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نہیں بھی ہوتا، مرنے کے بعد ہر روز صبح اور شام کے وقت ہر مردے کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے، جنتی کو جنت دکھا کر خوشخبری دی جاتی ہے اور دوزخی کو دوزخ دکھا کر اس کی حسرت بڑھائی جاتی ہے۔ جو لوگ قبر میں دفن نہیں کیے جاتے بلکہ جلا دیے جاتے ہیں یا پانی میں ڈوب کر مر جاتے یا جانور کھا جاتے ہیں وغیرہ، ان کو بھی عذاب قبر ہوتا ہے۔ قبر سے مراد وہ گڑھا نہیں جو زمین کھود کر میت کو اس میں دفن کیا جاتا ہے، بلکہ وہ مقام ہے جہاں مرنے کے بعد برزخ میں روح کو رکھا جاتا ہے۔ نیکوں کی روح کے مقام کو عالم بالا یعنی علیین کہتے ہیں، اور بروں کے مقام کو عالم پس یعنی سجین کہتے ہیں، اور وہ عذاب سانپ، بچھو، لوہے کی سلاخیں وغیرہ سے جیسی اس عالم کے مناسب ہوں روح کو دیا جاتا ہے، اور جسم کے ساتھ روح کا ایک ادنا سا تعلق باقی رہنے کی وجہ سے زمینی گڑھے کو بھی قبر کہہ دیتے ہیں، اور بعض اوقات اس قبر میں رکھے ہوئے جسم پر بھی اس عذاب و ثواب کے اثرات مرتب ہو کر اہل دنیا کی عبرت کے لیے ظاہر ہوتے رہتے ہیں۔ علماء نے مسلمان کے گناہ معاف ہونے کے 10 سبب لکھے ہیں۔ توبہ، استغفار، نیک اعمال، دنیا میں کسی بلا میں گرفتار ہونا، زگتہ قبر، مسلمانوں کی دعا کی برکت، مسلمانوں کا صدقہ جو اس کی طرف سے دیں، قیامت کی سختی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت، محض رحمت الہی۔ جو لوگ قبر کے عذاب اور منکر نکیر کے سوال و جواب سے محفوظ رہیں گے، ان کے مطابق وہ یہ ہیں: ایک غازی یا شہید، دوسرے جمعے کی رات یا جمعے کے دن مرنے والے۔ تناسخ یعنی آواگون مسلمانوں کے عقیدے کے بالکل خلاف ہے۔ یہ ہندوؤں اور بعض کافر فلسفیوں کا عقیدہ ہے جو غلط ہے۔ انبیاء علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد اپنی قبروں میں اپنے اجسام کے ساتھ زندہ ہیں، اور اس زندگی کی کیفیت اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ شہداء بھی زندہ ہیں، لیکن انبیاء علیہ السلام کی زندگی سب سے قوی تر ہے۔ صدیقین اور دیگر اولیاء اللہ اور حفاظ بھی زندہ ہیں۔ اولیاء اللہ اور شہداء کی روحیں سبز پرندوں کے جسم میں داخل کر دی جاتی ہیں، وہ بہشت میں پھرتی اور اس کی نہروں کا پانی پیتی ہیں۔ ان کی ارواح کو اجازت ہوتی ہے کہ جہاں چاہیں پھریں۔ کاملین کی ارواح کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کی اجازت سے اس جسمانی دنیا میں ظاہر ہو کر تصرف بھی کرتی ہیں اور اپنے دوستوں کی مدد کرتی اور دشمنوں کو سزا دیتی ہیں۔ اللہ اللہ کہا یہ جاتا ہے کہ انسانوں کو کم از کم 1000 سالوں سے موت کے بعد دفن کیا جا رہا ہے۔ تدفین بعض اوقات مردے کے لیے ایک عزت سمجھی جاتی ہے۔ اس رسمی عمل کو کرنے کی ایک وجہ مردے کے گلنے کے دوران میں پیدا ہونے والی بدبو سے بچنا اور اس مردے کے عزیز و اقارب کے سامنے اسے گلتا دیکھ کر انہیں افسردگی سے بچانا ہے۔ انسان کا تدفین کا عمل بھی انسان کو سوچ پر مجبور کرنے کے لیے کافی ہے۔ مختلف معاشروں اور مذاہب میں اس کے مختلف طریقے رائج ہیں، لیکن انسان کو عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ عبرت حاصل کرنی چاہیے ہر اس کام سے، ہر اس بات سے جس کے ذریعے سے اسے یہ باور کرایا جا رہا ہے، جس کے ذریعے سے اسے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اے بندے یہ زندگی فانی ہے، یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، اے بندے یہ زندگی ختم ہونے والی ہے۔ اب بھی اپنے رب کی طرف لوٹا، اب بھی سچی راہ کی طرف لوٹا، اب بھی خالق کائنات کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنے لگ جا۔ اب بھی کوشش کر کہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے لگ جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر عمل پیرا ہونے لگ جائے، نبی کریم کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے لگ جائے۔ یاد رکھیے، جو شخص بھی سنت رسول کو اپنا لے گا، جو شخص بھی نماز پنجگانہ کی ادائیگی کو یقینی بنا لے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی کرتا رہے گا، معافی مانگتا رہے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف بھی کر دیں گے اور اسے اپنی رحمت کے پردے میں بھی لے لیں گے۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ جب انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارتا ہے، کہتا ہے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، 3 دفعہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارا جاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پکار کا جواب دیتے ہیں۔ فرشتے کہتے ہیں میرے بندے، اے اللہ کے بندے، پوچھ
مانگ، کیا مانگتا ہے، کیا چاہیے ہے، تجھے عطا کر دیا جائے گا۔ اب انسان پہ ہے کہ وہ اپنی بخشش کا سامان مانگتا ہے، وہ دنیا کا سامان مانگتا ہے، وہ دین کا سامان مانگتا ہے، وہ کچھ بھی مانگتا ہے، یہ اب اس بندے پہ ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے عطا کرتے ہیں۔ اللہ سے اپنے نیک ہونے کی دعا مانگی جائے اور خاتمہ بالخیر مانگا جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔